हमारा इस्लाम हमारा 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 इस्लाम हमारा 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 इस्लाम हमारा इस्लाम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सारे मिल के पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे बच्चों और किड्स मंदिर के नाज़रीन, प्रोग्राम लेकर हाजिर हुए हैं जिसका नाम है हमारा। इस प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं, खुशामदीद कहते हैं। आप समझाते हैं कि इस प्यारे से प्रोग्राम में होते हैं प्यारे प्यारे सेगमेंट्स, प्यारी प्यारी बातें जिससे हम सीखते हैं इल्म दीन। तो आज भी नियत करते हैं और अभी सही नियत कर लेते हैं कि अव्वल तक आके इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल प्रोग्राम देखेंगे और जो बातें होंगी उसको सुनेंगे और उसको याद भी रखेंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। और जो इल्म वाली बातें होंगी, जो हम इल्म दीन हासिल करेंगे, उस पर हमें अमल भी करना है और आगे दूसरों तक पहुंचाना भी है इंशाअल्लाह। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। प्यारे बच्चों, आप लोग तो सवाल भी होता है प्रोग्राम के शुरू में, तो आज सवाल है कुरान पाक के कितने पारे हैं। इतना आसान सवाल है, कुरान पाक के कितने पारे हैं, कुरान पाक के कितने पारे हैं। बढ़ते हैं अपने पहले सेगमेंट की तरफ जिसका नाम है आए मिलकर दुरूद पाक पढ़ते हैं। हमारा इस्लाम हमारा इस्लाम। अल्लाह पाक के आखिरी नबी हुजूर जान आलम ताजदारे अंबिया ताजदारे मदीना आकाए दो जहां मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुझ पर दुरूद पाक पढ़ना, मुझ पर दुरूद पाक पढ़ना पुल सिरात पर नूर है। जो जुमे के दिन मुझ पर 80 बार दुरूद पाक पढ़े उसके 80 साल के गुनाह मुआफ़ हो जाएंगे। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सारे मिलकर दुरूद पाक पढ़ें। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। इस सेगमेंट में हम दुरूद पाक भी पढ़ते हैं, तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल आज भी दुरूद पाक पढ़ेंगे, लेकिन आप लोग सारे खामोश खामोश हैं, तो इस तरह हमें नहीं बैठना, बल्कि हमने सबने मिलकर दुरूद पाक पढ़ना है। पढ़ेंगे? चले पढ़ते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम। अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुझ पर दुरूद पाक पढ़ना पुल सिरात पर नूर है। जो जुमे के दिन मुझ पर 80 बार दुरूद पाक पढ़े उसके 80 साल के गुनाह मुआफ़ हो जाएंगे। सुभान अल्लाह। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। आज का सवाल है कुरान पाक के कितने पारे हैं, कुरान पाक के कितने पारे हैं, कुरान पाक के कितने पारे हैं। तो आपने इस सवाल का जवाब भी देना है। बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की तरफ जिसका नाम है आसान। हमारा इस्लाम
इस्लाम। प्रोग्राम का क्या नाम है? सेगमेंट का क्या नाम है? सेगमेंट का नाम है आसान सवालात। सेगमेंट का क्या नाम है? प्रोग्राम का क्या नाम है? हमारा इस्लाम। दिमाग कहाँ है आप लोगों का? सेगमेंट का क्या नाम है? आसान सवालात। प्रोग्राम का क्या नाम है? प्रोग्राम का क्या नाम है? सेगमेंट का क्या नाम है? ये हाँ हो रहा था, हाँ होते होते आप पे आ गया। सेगमेंट का क्या नाम है? आसान सवालात। प्रोग्राम का क्या नाम है? टीम में से पहला सवाल है कि आप रूल बताएं। इस सेगमेंट का रूल क्या है? अगर ऑप्शन लेके आंसर लिया तो 1 पॉइंट मिलेगा, अगर ऑप्शन बगैर लिया आंसर लिया तो दिया तो 2 पॉइंट मिलेगा, ऑप्शन लिया या नहीं लिया आंसर नहीं दिया तो 0 पॉइंट मिलेगा। समझ आया आप लोगों को? नहीं आया? भाई दोबारा समझ नहीं आया। अगर ऑप्शन लेके आंसर देंगे, आंसर दुरुस्त दिया, अगर ऑप्शन लेके आंसर दुरुस्त दिया तो 1 पॉइंट मिलेगा, ठीक है। अगर ऑप्शन बगैर लिया आंसर दुरुस्त दिया तो 2 नहीं, पॉइंट, ऑप्शन नहीं लिए और आपने जवाब दुरुस्त दे दिया तो 2 पॉइंट मिलेंगे। और अगर ऑप्शन लिया या नहीं लिया जवाब गलत दिया तो 0 पॉइंट मिलेगा। 0 पॉइंट मिलेंगे। ठीक है भाई, आपसे पहला सवाल कर लेते हैं। कोई भी नेक काम सिर्फ अल्लाह पाक को खुश करने के लिए करना, ये क्या कहलाता है? हाथ उठाएं। कोई भी नेक काम सिर्फ अल्लाह पाक को खुश करने के लिए करना क्या कहलाता है? सिर्फ 2 बच्चों ने हाथ उठाया है, यानी ऑप्शन दिए जाएंगे इखलास, ईसार या रश्क। जी, कोई भी नेक काम सिर्फ अल्लाह पाक को खुश करने के लिए करना क्या कहलाता है? इखलास, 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 इखलास। यार बच्चों, आपने भी सुना होगा और मैंने भी सुना है कि काम करो लेकिन इखलास के साथ करो। क्या सुना है? काम करो लेकिन इखलास के साथ करो। तो इखलास के साथ करने से मुराद क्या है? कि काम करो लेकिन अल्लाह पाक की रज़ा के लिए करो। काम करो, दूसरों को दिखाने के लिए काम नहीं करो, अल्लाह पाक की रज़ा के लिए काम। नमाज अल्लाह पाक की रज़ा के लिए, रोज़े अल्लाह पाक की रज़ा के लिए, सदका और खैरात अल्लाह पाक की रज़ा के लिए, हज उम्रा अल्लाह पाक की रज़ा के लिए, यानी इखलास के साथ करना चाहिए। इखलास के साथ टीम ए का जवाब दुरुस्त है। प्यारे बच्चों, अभी देखा गया कि उल्टे हाथ से माइक लिया गया ना, तो हमें सीधे हाथ से माइक लेना है और सीधे हाथ से देना है। चाहे माइक हो या कोई भी चीज़ हो, सीधे हाथ से ही देनी है और सीधे हाथ से ही लेनी है। हदीस पाक में किस इबादत को जन्नत की चाबी करार दिया गया है? हदीस पाक में किस इबादत को जन्नत की चाबी करार दिया गया है? ऑप्शंस: नमाज, ज़कात, रोज़ा। नमाज, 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 नमाज। नमाज। जी हाँ, हदीस पाक में नमाज को जन्नत की चाबी करार दिया गया है। आपका जवाब भी दुरुस्त है। हदीस पाक का तर्जुमा सुना है, अद्दुआउ युरद्दुल बला। हदीस पाक का तर्जुमा सुना है, अद्दुआउ यरुद्दुल बला। ऑप्शंस, लेकिन सवाल दोबारा सुन लें। हदीस पाक का तर्जुमा सुना है, अद्दुआउ यरुद्दुल बला। दुआ मोमिन का हथियार है, दुआ बला को दूर कर देती है, दुआ इबादत है। आप बताएं। आप। दुआ इबादत है। दुआ इबादत है। ऑप्शन बी। ऑप्शन बी, यानी दुआ मोमिन का हथियार है, दुआ इबादत है, दुआ बला को दूर कर देती है। दुआ बला को दूर कर देती है। दुआ बला को दूर कर देती है। दुआ इबादत है। दुआ बला को दूर कर देती है। दुआ बला को दूर कर देती है। दुआ इबादत है, दुरुस्त है। दुआ मोमिन का हथियार है, यह भी दुरुस्त है। लेकिन इस हदीस पाक का तर्जुमा अद्दुआउ यरुद्दुल बला, इसका तर्जुमा है दुआ बला को दूर कर देती है। दुआ बला को दूर कर देती है। हम हदीस पाक को दोहरा लेते हैं, अद्दुआउ
الدعاء الدعاء يرد البلاء يرد البلاء يرد البلاء الدعاء يرد البلاء ود نہیں الدعاء يرد البلاء مجھے یاد ہوگا آپ میں سے کسی کو یاد ہی الدعاء يرد البلاء دعا بلا کو دور کر دیتی ہے سارے مل کے کہتے ہیں سبحان اللہ تو اس طرح آپ کا جواب کتنے بچوں نے کہا تھا دعا بلا کو دور کر دیتی ہے یعنی آپ لوگوں کا جواب درست ہے صلح حدیبیہ کے موقع پر کس صحابی رضی اللہ تعالی عنہ کے شہید ہونے کی جھوٹی خبر پھیلی تھی آپ بتائیں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت عثمان رضی اللہ عنہ. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جی ہاں پیارے بچوں صلح حدیبیہ کے موقع پر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شہید ہونے کی جھوٹی خبر پھیل گئی تھی آپ کا جواب درست ہے تو آپ کے کتنے پوائنٹس ہیں 4 2 آپشن لیے تھے آپ لوگوں نے اور آپ لوگوں کے 4 برابر برابر چلے ایک کال کو پروگرام میں شامل کرتے ہیں میرا نام عبد الحبیب ہے میں راولپنڈی سے بات کر رہا ہوں آج میں آپ کو نعت سناؤں گا کیا بتاؤں کہ کیا بجیتا ہے بس میرا بوڑھا بجیتا ہے ان کی آنکھوں کا نور تو دیکھو ان کی آنکھوں کا نور تو دیکھو دل کا دیکھا ہوا مدینہ ہے سبحان اللہ جزاک اللہ خیر آپ نے پروگرام میں کال کی بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے وہ کون ہے ہمارا اسلام ہمارا اسلام پیارے بچوں سیگمنٹ کا نام ہے وہ کون ہے وہ کون ہے ٹیم اے کو پکچر دکھائی جائے سمندر کا پانی کنویں کا پانی بارش کا پانی نہر کا پانی سوال تو سن لیں مجھے معلوم ہے کہ آپ لوگوں کی تیاری ہوئی ہوئی ہے اور آپ لوگوں کو اسکرپٹ پڑھایا جاتا ہے لیکن سوال ہے قرآن پاک میں کس پانی کو برکت والا پانی کہا گیا ہے قرآن پاک میں کس پانی کو برکت والا پانی کہا گیا ہے یہاں سے سٹارٹ لیں اور ان پہ ختم کریے گا ان کو دیں آپ پھر چلیں آپ پہلے بتائیں بارش. بارش بارش کا پانی. بارش کا پانی کیا بات ہے بارش کا پانی. بارش کا پانی بارش کا پانی بارش کا پانی کہاں ہے آسمان سے آتا ہے. آسمان سے آتے ہیں اچھا بارش کا پانی. بارش کا پانی بارش کا پانی. بارش کا پانی سوال ہوا تھا قرآن پاک میں کس پانی کو برکت والا پانی کہا گیا ہے آپ کہہ رہے ہیں بارش کا پانی اسکرین کیا کہتی ہے بارش کا پانی آپ لوگوں کا جواب درست ہے ٹیم بی کو پکچر دکھائی جائے بلکہ پکچرز دکھائی جائے پتھر لکڑی کوئلہ سونا گولڈ بھائی معلوم ہے آپ لوگوں کو پتہ ہے لیکن ہمارے جو ناظرین ہیں ان کو بھی تو سوال معلوم ہونا چاہیے نا عربی زبان میں خشبن کسے کہتے ہیں عربی زبان میں خشبن آپ بتائیں لکڑی کو. لکڑی کو لکڑی کو. لکڑی کو. لکڑی کو. لکڑی کہاں کا استعمال ہوتی ہے کچھ پتہ ہے نہیں پتہ لکڑی کو. لکڑی کو. لکڑی کو اسکرین آپ بھی بتا دیں کیا لکڑی کو خشبن کہتے ہیں کیا عربی زبان میں
جی جی بالکل، لکڑی کو ہی خشبون کہتے ہیں. آپ کا جواب درست ہے. چلے ٹیم اے کو پکچر دکھائی جائے. یہ ہے عود لبان، یہ مشک ہے، یہ کافور ہے، یہ ہے عنبر. نام سنا آپ نے؟ مشک کی خوشبو، عنبر کی خوشبو سنا ہوگا نا نام. عود کی خوشبو، مشک کی خوشبو سنا ہوا؟ تو یہ سارے ہوتے ہیں. سوال ہے امام مالک رضی اللہ تعالی عنہ جب حدیث شریف سناتے تو روم میں کس خوشبو کی دھوانی یا دھونی دی جاتی تھی؟ امام مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب حدیث پاک سناتے تو روم میں کس خوشبو کی دھونی دی جاتی تھی؟ جس سے خوشبو ہو جاتی ہے نا اس کو دھونی کہتے ہیں. اود کی. اود کی. اود کی. اود. اود کی. اود. اود کی. اود. اود و لگام. اود یا لوبان کی یہ کہتے ہیں. اود یا لبان کی. اود یا لبان. اود لوبان یا اود یا لوبان صحیح ہے. اسکرین کیا کہتی ہے؟ آپ کا جواب درست ہے. ٹیم بی کو دوبارہ پکچرز دکھائی جائے تاکہ ان سے ہم سوال کر سکیں. پانی، دودھ، شہد، کھجور. سوال ہے آپ سے، اللہ پاک نے انسان کی پیدائش کے بعد اس کی سب سے پہلی خوراک کیا بنائی ہے؟ انہیں مائک دے بھائی. دودھ. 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 دودھ کیسا ہوتا ہے؟ وائٹ. وائٹ ہوتا ہے، بلیک تو نہیں ہوتا. چلو مائک دے. دودھ. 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 دودھ کیا ہے؟ کیسا ہوتا ہے؟ پینے میں اچھا ہوتا ہے؟ پیتے ہیں؟ کیا بات ہے. چلے بھائی، سوال تھا اللہ پاک نے انسان کی پیدائش کے بعد اس کی سب سے پہلی خوراک کیا بنائی ہے؟ اسکرین کیا کہتی ہے؟ دودھ. اور بھائی آپ کا جواب درست ہو چکا ہے. اب ٹیم اے کے ہیں 6 پوائنٹ، ٹیم بی کے ہیں. بھائی آپ اعتراض کر رہے ہیں، آپ کے تو اختلاف کر رہے ہیں. 8 ہے. اچھا 8 نہیں جواب درست ہے ان کا. مشک یا لوبان. نہیں عود اور لوبان صحیح تھا. یعنی آپ کے بھی 6 آپ کے بھی 6. یار 6 دے دینا کیا ہو جائے گا. چلے بھائی اب کس سیگمنٹ کی طرف بڑھنا چاہیے؟ بڑھنا چاہیے. چلیں اگر ہمیں بتا دیتے ہیں کہ کس سیگمنٹ کی طرف بڑھنا چاہیے تو اس کی طرف بڑھتے ہیں. چلے پیارے بچے بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے آئیں دعا سنیں. ہمارا اسلام، ہمارا اسلام. پیارے بچوں سیگمنٹ کا نام ہے آئیں دعا. سب آگ لوگوں سے کرتے رہیں گے کیا؟ ہمارے ناظرین بھی تو ہیں، ان کی کچھ کالز کے پروگرام میں شامل کر لیتے ہیں. کر لیں شامل یا آپ سے پہلے سن لیں؟ چلیں کال سنا دیں. کوہٹا سے عائشہ مدثر اطاریہ بات کر رہی ہوں. میں آپ کو اپنا مدنی مقصد سناؤں گی. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عز و جل. جزاک اللہ خیر باجی، آپ نے پروگرام میں کال کی. ہمارا مدنی مقصد کیا ہے؟ اس طرح نہیں یہ میں نے نہیں کہا. میں نے یہ نہیں کہا کہ آپ کا مدنی مقصد آپ کا مدنی مقصد، یہ نہیں کہا. ہم سب کا مدنی مقصد کیا ہے؟ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عز و جل. نیکسٹ. میرا نام عائشہ فاطمہ طاہرہ ہے. میں لاہور سے بات کر رہی ہوں. آج میں آپ کے سوال کا جواب بتاؤں گی. آپ کے سوال کا جواب ہے قرآن پاک میں ٹوٹل 30 پارے ہیں. جزاک اللہ خیر. آمین. جزاک اللہ خیر نے پروگرام میں کال کی. جی ٹیم ہے آپ سنائیں ٹھیک آنے پر پڑھنے کی دعا. ٹھیک آنے پر کون سنائیں گے؟ جلدی سنانے جس کو بھی سنانے ہے. جی الحمدللہ رب العالمین. الحمدللہ رب العالمین پڑھنا چاہیے ٹھیک آنے پر. اچھا الحمدللہ رب العالمین. ایسا نہ ہو کہ جو بچے نے کہہ دیا تو وہی آپ یہ خود سوچیں کہ غلط کہہ رہے ہیں یا صحیح کہہ رہے ہیں. جی الحمدللہ. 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 الحمدللہ.
الحمدللہ. الحمدللہ. صرف الحمدللہ کہنا چاہیے؟ الحمدللہ رب العالمین کہنا چاہیے؟ یہ کیا کہنا چاہیے؟ آپ لوگ کچھ جواب دے کے یوں کر رہے ہیں. پیارے بچے سوال یہ ہوا تھا کہ چھینک آنے پر پڑھنے کی دعا سنا ہے، تو جواب ہے الحمدللہ علی کل حال. کیا ہے؟ اب سارے مل کے پڑھ دیں. ابھی بھی الحمدللہ رب العالمین کہہ رہے ہیں. پیارے بچوں الحمدللہ علی کل حال. الحمدللہ الحمدللہ علی کل حال. الحمدللہ علی کل حال. جب چھینک آئے تو کیا دعا پڑھنی ہے؟ الحمدللہ علی کل حال. چھینکنے والے کا جواب دینے کی دعا سنا ہے. جب چھینک آیا ہم نے کہہ دیا الحمدللہ علی کل حال، تو آپ کیا کہیں گے؟ جی مجھے چھینک آئی، میں نے کہا الحمدللہ علی کل حال، تو آپ کیا؟ یرحمک اللہ. ہاں یرحمک اللہ. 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 یرحمک اللہ نہیں، یرحمک اللہ. مائک دے، مائک دے، مائک. یرحمک اللہ. یرحمک اللہ. یرحمک اللہ. یرحمک اللہ. یرحمک اللہ. دوبارہ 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 بھاگنا نہیں ہے، ہنسنا بھی نہیں ہے، ہمیں سیکھنے کے لیے بیٹھنا ہے. جی یرحمک اللہ. یرحمک اللہ. یرحمک اللہ. ٹھیک آ گئی، کہہ دیا. کیا کہہ دیا؟ الحمدللہ علی کل حال. اب ہم نے جواب سنا تو کیا کہیں گے؟ یرحمک اللہ. آج کا سوال تھا قرآن پاک کے کتنے پارے ہیں؟ جواب ہے 30 پارے ہیں. یہی ہمارا عقیدہ ہے، اور ایک ہی بچی نے جواب دیا. جزاک اللہ خیرہ. پروگرام جنہوں نے دیکھا بہت بہت شکریہ. جزاک اللہ خیرہ. جزاک اللہ خیرہ. اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت اختتام پر پہنچا. ملیں گے انشاءاللہ عز و جل اپنے اگلے ایپیسوڈ میں. ہمیں دیجیے اجازت. دعا میں یاد رکھیے گا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. دعوت اسلامی ہمارا اسلام، ہمارا اسلام، ہمارا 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 اسلام، ہمارا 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 اسلام، ہمارا اسلام. بچوں کا مدنی چینل آ گیا، بچوں کا آ گیا.